बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 7 जुलाई बरोज़ इतवार हम बात करेंगे तोशा खाना से मुतल्लिक़ इमरान खान के और बुशरा बेगम के ख़िलाफ़ एक नई इंक्वायरी शुरू की गई थी। उसमें जो अहम पेशरफ सामने आई है और जो तोशा खाना से मुतल्लिक़ जो वज़ारत है या मिनिस्ट्री है तोशा खाना की या जो डिपार्टमेंट है उसकी जानिब से एक अहम ऑर्डर जारी किया गया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। कल का दिन बहुत अहम है और वो जस्टिस बाबर सत्तार साहब की अदालत में, वो जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब, वो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब, कल 4 जजेज़ मुअज़्ज़ज़ जजेज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुकूमत को बड़े सरप्राइज़ देने जा रहे हैं। और अब जो मज़ीद जो कार्रवाइयाँ की जा रही थी या जिस तरह के मामलात चलाए जा रहे थे, अब मज़ीद अदालतें टाइम देने के मूड में नहीं हैं और अदालतें अब फ़ैसले देने के मूड में हैं। बहुत अहम पेशरफ्त सामने आई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा उमर अयूब के घर आज छापा मार कार्रवाई की गई है। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल भी हैं और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपोजिशन लीडर भी हैं। उनकी अहम दरख्वास्त, उनके ख़िलाफ़ एक मुकदमा था, मियाँ वाली के मुकदमात थे और उसमें उनके वारंट गिरफ़्तारी जारी हुए थे। आम रूटीन में जो बेलेबल वारंट जारी होते हैं कि जब आप किसी तारीख पर अदालत में पेश नहीं होते तो ये एक फार्मेलिटी, एक रूटीन की कार्रवाई है कि बेलेबल वारंट जारी होते हैं। बेलेबल वारंट में जब आप पेश हो जाते हैं तो वो वारंट ख़त्म हो जाते हैं, वो वापस ले लिए जाते हैं। नॉन बेलेबल में फिर आपको अप्लीकेशन दे के वो वारंट ख़त्म करवाने पड़ते हैं। तो ये बेलेबल वारंट थे। मियाँ वाली पुलिस का मुकदमा है, सरगोदा की दहशतगर्दी अदालत है, जज वहाँ पे मोहम्मद अब्बास साहब हैं और मियाँ वाली पुलिस ने बेलेबल वारंट जारी होने पर इस्लामाबाद पहुँचे। इस्लामाबाद पुलिस को साथ लिया और अपोजिशन लीडर के घर छापा मारा। ताहम उमर अयूब घर पर ना होने के बायस गिरफ़्तार ना हो सके। पुलिस ने अपोजिशन लीडर उमर अयूब की इस्लामाबाद के सेक्टर F10 में वाक़ई रिहाइशगाह पर छापा मारा। पुलिस को उमर अयूब इंसदाद दहशतगर्दी के मुकदमे में मतलूब हैं। सरगोदा इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने उमर अयूब के वारंट जारी किए हैं। दूसरी जानिब उमर अयूब ने अपने बयान में कहा है कि ATC सरगोदा की जानिब से मेरे खिलाफ काबिल ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी जारी किए गए, जिस पर इस्लामाबाद और मियाँ वाली पुलिस ने मेरे घर पर छापे मारे हैं। अपोजिशन लीडर ने कहा कि फार्म 47 की पैदावार वफाकी और सूबाई हुकूमत अपोजिशन लीडर को गिरफ़्तार करना चाहती है। वाज़े कर दूँ, इमरान खान के वज़ीर-ए-आज़म बनने तक हमारी जिद्दोजहद जारी रहेगी और हम किसी भी तरह के जो ओछे हटकंडे हैं उनसे पीछे नहीं हटेंगे, ये उनकी जानिब से कहा गया है। और पुलिस वापस चली गई चूँकि वो अपने घर पर मौजूद नहीं थे, इस वजह से वो गिरफ़्तार ना हो सके। अच्छा, मीरपुर माथेलो के सहाफ़ी नसरुल्लाह गडानी जिनको कत्ल किया गया था, जिसमें फिर पीपल्स पार्टी के MNA और 2 उनके बेटे भी नामज़द हुए थे, उसमें अहम पेशरफ सामने आई है। सहाफ़ी नसरुल्लाह गडानी केस में नामज़द मुलज़म और मीरपुर माथेलो के टाउन चेयरमैन, जो वहाँ के बल्दियाती जो म्यूनसिपल नुमाइंदे हैं, टाउन चेयरमैन है शहबाज लोंद, उनको मुअत्तल कर दिया गया, उनको हटा दिया गया है। सिंध हुकूमत ने सिंध लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस के तहत कार्रवाई करते हुए शहबाज लोंद को मुअत्तल कर दिया, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। मीरपुर मथेलो के सहाफ़ी नसरुल्लाह गडानी मुसल्लफ़ अफराद के हमले में 25 मई को जाँ बहक हुए थे। मकतूल सहाफ़ी के कत्ल का मुकदमा थाना मीरपुर मथेलो में नामालूम अफराद के खिलाफ दर्ज किया गया था। सहाफ़ी नसरुल्लाह गडानी को गुज़श्ता माह मीरपुर मथेलो में कातलाना हमले से 3 गोलियां जो मार कर कत्ल कर दिया था। उस मुकदमे में जहां MNA पीपल्स पार्टी और 2 बेटे उनके मुलव्वस पाए गए हैं और उन्होंने ज़मानत ली हुई है, वहीं पे जो शहबाज लोंद जो कि वहाँ के चेयरमैन थे टाउन कमेटी के, उनको भी हटा दिया गया है और वो भी उस मुकदमे में नामज़द थे। कत्ल के मुकदमे में नामज़द होने की वजह से उनको हटाया गया। अच्छा, अब पहले तो हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के ख़िलाफ़ जो मुकदमा है नया तोशा खाना का। पहला तोशा खाना इलेक्शन कमीशन ने नहल कर दिया। दूसरा तोशा खाना हुमायूं दिलावर साहब जो जज थे, उन्होंने 3 साल की सज़ा सुना दी। तीसरा जो केस था उसमें जज मोहम्मद बशीर साहब 14 साल की सज़ा सुना गए। अब चौथा तोशा खाना की इंक्वायरी है इमरान खान और बुशरा बेगम के ख़िलाफ़। ये अभी हाल ही में तारिक जहांगीरी साहब ने फ़ैसला दिया है कि एक ही वक़ूआ का सिर्फ़ एक मुकदमा दर्ज होगा और ये आइन कहता है कि डबल प्रोसिक्यूट नहीं किया जाएगा। ये बुनियादी इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ है। आइन का आर्टिकल जो 12 है, 13 है, 14 है, वो तमाम जो इंसानी जो डिग्निटी के हवाले से हैं, उसकी आज़ादी से मुतल्लिक़ हैं और उसकी डबल प्रोसिक्यूशन के ख़िलाफ़ हैं, डबल पनिशमेंट के ख़िलाफ़ हैं। अब यहाँ पे वही सिलसिला जारी है।
اب ہوا یہ کہ عمران خان اور بشرا بیگم نے جو چوتھی نیا توشہ خانہ کا نوٹس تھا اس کو چیلنج کیا۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی سربراہی میں وہ بینچ ہے۔ اب دیکھیں ہوا کیا۔ عمران خان اور بشرا بی بی نے نیب کی نئی توشہ خانہ انکوائری میں طلبی کے نوٹس کو 2 مئی 2024 کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواستیں دائر کیں اور اس کو چیلنج کیا اور ساتھ کہا کہ اس پہ کارروائی روکی جائے، نوٹسوں کو معطل کیا جائے۔ عدالتی فیصلے تک کارروائی روکنے کی استدعا کی۔ 8 مئی کو چیف جسٹس عامر فاروق اور طارق محمود جہانگیری صاحب پر مشتمل بینچ نے نوٹسز جاری کر کے جواب طلب کیا 15 مئی کے لیے۔ 2 مئی کو انہوں نے چیلنج کیا، 8 مئی کو لگا، 15 مئی کی تاریخ ہوئی اور اس دن 15 مئی کو جو کاز لسٹ تھی وہ کینسل کر دی گئی۔ پھر 4 جون کو دوبارہ مقرر ہوا تو بینچ کی عدم دستیابی کے باعث ملتوی ہو گیا۔ پھر 25 جون کو پھر مقرر ہوا لیکن وہ پھر کاز لسٹ منسوخ ہو گئی۔ 4 جولائی کو پی ٹی آئی جو ہیں وکلا انہوں نے درخواست دی کہ حضور والا کم از کم اس کیس کو آپ مقرر کر دیں اور یہ توشہ خانہ کا چوتھا مقدمہ تو نہ بن جائے، آپ کے یہاں نوٹس کو ہم چیلنج کیا ہوا ہے وہ ریفرنس دائر کر دیں گے تو پھر نیا کیس شروع ہو جائے گا۔ اس پر عدالت نے 4 جولائی کو جو ان کی درخواست ہے فار دی فکسیشن آف دی کیس وہ منظور کر لی لیکن ابھی تک کیس سماعت کے لیے مقرر ہی نہیں کیا۔ اگلے ہفتے کی کاز لسٹ میں وہ کیس مقرر نہیں ہوا۔ جبکہ توشہ خانہ سے متعلق جو سیکٹری کا ہیں توشہ خانہ کے ان کی جانب سے ایک حکم نامہ جاری کیا گیا ہے۔ کابینہ ڈویژن کے اسپیشل سیکرٹری نے سینٹ کی قائمہ کمیٹی کو بتایا ہے کہ اب توشہ خانہ سے $300 سے زائد کا تحفہ حاصل نہیں کیا جا سکے گا۔ تحائف کی نیلامی کی جائے گی یا اہم عمارتوں میں ڈسپلے کیے جائیں گے۔ رانا محمود الحسن کی زیر صدارت سینٹ کو قائمہ کمیٹی برائے کابینہ سیکریٹریٹ کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں اسپیشل سیکرٹری برائے کابینہ ڈویژن نے بریفنگ دی۔ چیئرمین کمیٹی نے کہا کہ وفاقی کابینہ میں 117 معاملات زیر التواء ہیں۔ اس پر اسپیشل سیکرٹری نے بتایا کہ کابینہ ڈویژن میں کوئی معاملہ زیر التواء نہیں ہے۔ توشہ خانوں کو بھی کابینہ ڈویژن دیکھتی ہے۔ توشہ خانہ سے $300 سے زیادہ کا تحفہ اب حاصل نہیں کیا جا سکے گا۔ وزارتی کمیٹی نے فیصلہ کیا تھا کہ تحائف کی نیلامی کی جائے گی یا اہم عمارتوں میں ڈسپلے کیے جائیں گے۔ $300 سے کم کے تحائف حاصل کرنے کے لیے تحفے کی قیمت کا تعین کرنا ہوتا ہے۔ اسپیشل سیکرٹری نے کہا کہ سرکاری عام تعطیلات کا اعلان بھی کابینہ ڈویژن کا اختیار ہے۔ کابینہ ڈویژن کئی مرتبہ ایک دن پہلے بھی اچانک چھٹی کا اعلان کر دیتی ہے۔ سینیٹر سلیم مانڈوی والا نے کہا کہ حال ہی میں یوم تکبیر پر اچانک بلا وجہ چھٹی کا اعلان کیا گیا۔ وزیر اعظم سے چھٹی چند دن پہلے کنفرم کی جائے۔ بلٹ پروف گاڑیوں کے حوالے سے بات ہوئی۔ ڈویژن کے پاس اس وقت 18 بلٹ پروف گاڑیاں ہیں۔ بلٹ پروف گاڑیوں کی مجموعی تعداد 36 ہے۔ 2016 کے بعد سے نئی بلٹ پروف گاڑیاں درآمد نہیں کی گئیں اور اس کے علاوہ بھی انہوں نے پھر تفصیلات بتائیں اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ ہیلی کاپٹر کا جو ہے وہ اس وقت مجموعی طور پر 6 ہیلی کاپٹر جو ہیں وہ ایویشن اسکواڈ میں کابینہ ڈویژن کے ماتحت 6 ہیلی کاپٹر ہیں۔ کوئی بھی شخصیت کرائے پر ہیلی کاپٹر حاصل کر سکتی ہے۔ حال ہی میں بلاول زرداری نے بھی کرائے پر ہیلی کاپٹر حاصل کیا تھا۔ چیئرمین کمیٹی نے استفسار کیا کہ ہیلی کاپٹر کا کتنا کرایہ چارج کیا جاتا ہے۔ اسپیشل سیکرٹری نے کمیٹی اجلاس کے دوران ہیلی کاپٹر کا کرایہ بتانے سے گریز کیا اور کہا کہ ہم کرایہ کا نوٹیفیکیشن کمیٹی کو بھجوا دیں گے۔ انوشا رحمان نے کہا کہ کمیٹی اجلاس میں فریکوینسی ایلوکیشن بورڈ کو طلب کیا جائے۔ اس وقت بہت سا جو اسپیکٹرم خالی پڑا ہے جس کا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ کمیٹی نے آئندہ اجلاس پر پھر مزید بھی تو یہ توشہ خانہ سے متعلق کہتے ہیں جی کہ اب پالیسی بن گئی کہ $300 سے زائد کوئی بھی توشہ خانہ نہیں حاصل کر سکے گا اور جو ماضی میں گاڑیاں لی گئیں ان کے اوپر خاموشی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی جو درخواست ہے جسٹس بابر ستار صاحب کی عدالت میں توہین عدالت کی درخواست پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت دی اور ڈی سی نے NOC جاری کیا۔ چیف کمشنر اسلام آباد نے وہ کینسل کر دیا اور PTI کو جلسہ کرنے کی اجازت نہ دی گئی۔ وہاں پر سینکڑوں ہزاروں پولیس والے اس پورے علاقے کو انہوں نے بند کر دیا تھا۔ اب جو سیچرڈے کو پٹیشن دائر ہوئی تھی اور پاکستان تحریک انصاف نے بڑی کوشش کی تھی کہ سیچرڈے کو ہی سماعت ہو سکے، سیچرڈے کو سماعت نہ ہو سکی اور عدالت کی جانب سے جسٹس بابر ستار صاحب کل اہم سماعت کرنے جا رہے ہیں۔ اس سے بھی بہت اہم سماعت جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب اور جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب وہ کرنے جا رہے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ بابر ستار صاحب کے خلاف بھی اور ارباب طاہر صاحب کے خلاف بھی سپریم جوڈیشل کونسل میں درخواست گئی ہے۔ عمران ریاض خان کو حج کے فریضے سے روکنے کے لیے توہین عدالت کی درخواست پر میاں گل حسن اورنگزیب اور ارباب محمد طاہر صاحب کل بہت بڑی سماعت کرنے جا رہے ہیں۔ تو کل بابر ستار صاحب PTI کی درخواست پر، گل حسن اورنگزیب صاحب اور ارباب محمد طاہر صاحب عمران ریاض خان کی درخواست پر اور
طارق جہانگیری صاحب الیکشنز پٹیشنز پر سماعت کرنے جا رہے ہیں۔ کل کا دن بہت اہم ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جو بھی تفصیل ہوگی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔